ذکر الہی سے اگر گھٹن پیدا ہو، قرآن پڑھنے سے ابتاہٹ محسوس ہو، نماز تو سمجھے کہ بس میں ذرا فارغ ہو جاؤں، فارغ ہو کے نماز پڑھا کرو، ہر کام سے فارغ کر کے نماز کی طرف آؤ، نماز پڑھ کے فارغ ہونا نہیں، یہ نماز ہی تو اصل انسان کی زندگی کا سرور ہے۔ کس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے، ارحنا یا بلال، بلال آزاد تو کہو کچھ سکون مل جائے، ارحنا یا بلال۔ اور صحابی کیا کہہ رہے ہیں، لو صلیت، کاش میں نماز پڑھ لیتا مجھے اور سکون مل جاتا۔ سیدنا حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، تفقد اللذہ فی ثلاثتی اشیاء، لذت کو تلاش کیا کرو تین چیزوں میں، فی الصلاة والذکر وقراءة القرآن، نماز، ذکر اور قرآن مجید کی تلاوت۔